अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इश्तियाक गोंदल। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं, देखने का बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान ने बिल आखिर जो घड़ी चोर का मामला था उसके हवाले से अपनी खामोशी को तोड़ते हुए कहा है कि मेरी घड़ी थी, मैं उसे बेचूं या जो मर्जी करूं। अब बजाय देखा जाए तो ये इमरान खान का बयान वाकई बड़ी अहमियत का हामिल है, और ये जो हमारे मीडिया मालकान है जो मीडिया के हवाले से पॉलिसी बनाते हैं उनके मुंह पर एक जोरदार थप्पड़ भी है, और उसकी कुछ बुनियादी तौर पर वजूहात हैं। हमने पढ़ा कि मीडिया के 3 बेसिक काम है जो उसने लाजमी करने हैं: टू इन्फॉर्म, टू एजुकेट, टू एंटरटेन। लोगों को इंफॉर्मेशन देनी है, उनको आगाही फराम करनी है, फिर उनको एजुकेट करना है, उनका माइंडसेट तब्दील करने पॉजिटिव चीजों की तरफ, और फिर टू एंटरटेन के लोगों की जिंदगी के अंदर जरा हंसी मजाक का जो पहलू है उसको साथ साथ लेकर चलना है, उसको नजरअंदाज नहीं करना। बदकिस्मती से आप शाम में 7 से लेकर रात 12 बजे तक जो कि प्राइम स्लॉट होती है उसके टॉक शोज को उठाकर देख लें। क्या उन टॉक शोज के अंदर अवाम को एजुकेट किया जाता है, इन्फॉर्म किया जाता है, या एंटरटेनमेंट के नाम पर क्या हो रहा है वो सारा कुछ आपके सामने है। मेरा नहीं ख्याल कि आप 7 से 12 बजे तक जो है वो कोई प्रोग्राम देखें। जिस तरीके से हमारे यहाँ प्राइम स्लॉट्स चल रही हैं और आपको आगाही मिले, आपके अंदर जो है इल्म हिकमत की बातें आपको पता चलें, आपको सही मानों में पता चले कि हमारे सराउंडिंग्स में क्या हो रहा है, और फिर मीडिया आपको एजुकेट भी करे कि ये चीज है, और वो साथ साथ आपकी मौसर तरीके से मुस्बत अंदाज में ज़हन साजी करे। बदकिस्मती से ये चीजें तो नजर नहीं आती। किसी गांव में कोई एक खातून होती है, वो डांस करती है, और उसके बाद वो अगले दिन हम देखते हैं कि हमारे नेशनल मीडिया की हेडलाइन बन जाती है। जितना भी हमारे मॉर्निंग शोज होते हैं और जो इस तरीके से शोज होते हैं उसके अंदर उसको ऐसे बुलाया जाता है जैसे पता नहीं उसने अज़्म शुजात की कौन सी नई दास्तानें रकम कर दी हैं और कौम का फख्र बनकर उभरी है। ये हम किस तरफ जा रहे हैं? यकीनी तौर के ऊपर ये लम्हे फिक्री है। चलें यहां तक होता तो कोई बात नहीं, कि इंटरनल मामला है, कोई बात नहीं, किसी बच्ची ने डांस कर दिया, वायरल हो गया, उसको बुलाया आपने बिकॉज लोग उसी चीज को देखना चाहते हैं जो चीज वायरल होती है। यहां तक चलें, कोई बात नहीं, बंदा कहता है चलो सब्र कर लो, कोई बात नहीं, ठीक है। मामलात इससे आगे कुछ और हैं। पाकिस्तान का जो मीडिया है वो वाकई अगर सही मानों में देखा जाए तो मेच्योर नहीं है, और उसकी कुछ बुनियादी तौर पर वजूहात हैं जो आपके साथ शेयर करना और आपके सामने रखना चाहता हूं। उसके ऊपर आपने अपना फीडबैक लाजमी देना है, आपने लाजमी बताना है कि जो बातें हमने की हैं वो ठीक हैं या गलत हैं। अगर ठीक हैं तो आपने इत्तेफाक करना है, और अगर गलत हैं तो आपने कमेंट्स की शक्ल में अपना फीडबैक देना है। मैं आपके साथ वो चीजें शेयर कर रहा हूं जो मेरी नजर में मुझे लगता है कि मीडिया हमारा बिल्कुल मेच्योर नहीं है, और इस मीडिया ने वो किरदार अदा नहीं किया जो उसको करना चाहिए था। जरा उस हवाले से बात करते हैं। हम देखते हैं कि अमेरिका के अंदर 9/11 हुआ, 2,996 अफराद उसके अंदर जहां बाग हुए, और उसके बाद जो रशियन प्रेसिडेंट थे उन्होंने भी अमेरिकी सदर को कॉल करके अपनी हमदर्दी का यकीन दिलाया। और उसके बाद अमेरिका के हवाले से अगर हम देखें तो पूरी दुनिया के अंदर जो अमेरिका मुखालिफ लोग थे, जो अमेरिका मुखालिफ ममालिक थे, वो भी अमेरिका के साथ हमदर्दियां जता रहे थे, क्योंकि उन्होंने, उनके मीडिया ने इस तरीके से बताया था कि ये देखें कि लोग सुबह हंसते हुए चेहरों के साथ घरों से निकले और वापसी पर उनकी डेड बॉडीज आई हैं, और यही वजह थी कि पूरी दुनिया की हमदर्दियां हमें अमेरिका के साथ नजर आई। और उसके बाद हमने देखा कि इन 2,996 अफराद की हलाकत का बदला लेने के लिए अमेरिका ने अफगानिस्तान को जन्नम बनाकर रख दिया, और वहां पर जिस तरीके से कत्ल गारत हुई वो आपके सामने है। सिर्फ इतना ही नहीं, अमेरिका ने अपने मफादात के लिए अफगानिस्तान, इराक, शाम, यमन, लीबिया के साथ जो कुछ किया वो आपके सामने है। क्या अमेरिका आज भी लोगों की नजर में गलत है? दुनिया के बासर ममालिक और जो लोग हैं, क्या वो अमेरिका को गलत समझते हैं? मेरा ख्याल है नहीं। और उसकी बुनियादी तौर पर ये वजह है कि उनका जो मीडिया है उसने हमेशा बड़े मेच्योरिटी का मुजाहरा करते हुए लोगों को बताया कि ये हमारी कुर्बानी है, हमने ये कर दिया, हमारे लोग जहां बाग हो गए, ये हो गया, वो हो गया। यही वजह थी कि अमेरिका के जो बदतरीन मुखालिफ थे वो भी अमेरिका का साथ देते हुए नजर आए। और इसके साथ साथ अगर हम हिंदुस्तान की बात करें तो हिंदुस्तान के अंदर 3-4 जो है वो खुद कश, जिस तरीके से एक होता है ना, जैसे हम खुद कुछ हमले की यहाँ पर बात सुनते हैं तो दीवाना वार उसके ऊपर जो है वो बातें होना शुरू हो जाती हैं। अगर हिंदुस्तान की बात करें तो वहां पे 3-4 जो है वो दहशतगर्दी के वाकयात हुए जिनके ऊपर दहशतगर्दी का लेबल लगाया गया। हालांकि मेरी नजर के अंदर वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन थे उसके अंदर कुछ, और खुद जो कुछ उनमें से थे वो हिंदुस्तान ने खुद साख्ता हमले करवाए दुनिया की हमायत और सपोर्ट लेने के लिए। आप मुंबई अटैक की बात करें, पठानकोट हमले की बात करें, उड़ी अटैक की बात करें, बाद में साबित हुआ कि इसके अंदर तो हिंदुस्तान की जो हुकूमत थी, जो भारतीय सरकार थी, वो खुद मुलव्वस थी। लेकिन इसके बावजूद अभी अगर हम 2022 की बात करें तो अमेरिका के अंदर 2,996 अफराद की हलाकत के बाद आधे दर्जन से जायद ममालिक का उन्होंने हशर नशर कर दिया। लेकिन अमेरिका दुनिया की नजर में आज भी बिल्कुल ठीक, बेहतरीन, A1
ہندوستان کی بات کریں، خود ساختہ 3-4 حملوں کے بعد آج بھی دنیا یہ سمجھتی ہے کہ ہندوستان جو ہے وہ دہشت گردی کا وکٹم ہے، متاثر ہے۔ اور اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو 9/11 کے بعد جب پاکستان امریکہ کے اتحادی بنا تو گزشتہ 21 سالوں کے اندر ہم نے 80,000 سے زائد قیمتی جانوں کی قربانی دی، $150 ارب سے زائد کا معاشی نقصان برداشت کیا۔ یہ شہادتوں کا، یہ قربانیوں کا سلسلہ آج بھی جاری ہے، لیکن اس کے باوجود دنیا کی نظر میں پاکستان دہشت گردی کا ایپی سینٹر۔ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ ہمارے میڈیا نے دنیا کو بتایا ہی نہیں ہے کہ پاکستانی قوم کی کیا قربانی ہے۔ ہمارے یہاں کتنے سارے انگلش میں پروگرامز ہوتے ہیں جو کہ ہم باہر کے ممالک کو بتائیں کہ ہمارے لوگوں کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں یہ قربانی ہے۔ ہمارے میڈیا کے اوپر بدقسمتی سے شام میں 7 سے لے کر رات 12 بجے تک ایک دوسرے کی پگڑیاں اچھالی جاتی ہیں، ایک دوسرے کو گندا کیا جاتا ہے، ایک دوسرے کے کپڑے اتارے جاتے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر بلا وجہ تنقید کی جاتی ہے۔ دنیا کو کہاں بتایا ہم نے کہ ہم نے کیا قربانیاں دی ہیں؟ اگر پاکستان جتنی قربانیاں کسی اور ملک نے دی ہیں تو بتائیں، یقیناً ایسا کوئی ملک نہیں ہے۔ لیکن اس کے باوجود پورے میڈیا نے یہ نہیں سوچنا کہ غریب آدمی کتنی تنخواہ لے رہا ہے۔ بہت سارے لوگ بیروزگار ہیں، بیروزگاری کی وجہ سے مائیں اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر دریاؤں سے چھلانگ لگا کے خودکشیاں کر رہے ہیں، خود سوزیاں کر رہے ہیں، اپنی جانوں کی قربانیاں دے رہے ہیں۔ بہت سارے لوگ بیچارے جب گھروں سے نکلتے ہیں پورا دن مارے مارے پھرنے کے بعد ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ وہ گھر جا کر اپنے بچوں کے لیے باعزت طریقے سے روٹی لے جائیں۔ بچے روٹی مانگتے ہیں، کپڑے مانگتے ہیں، کچھ بھی کھانے کو مانگتے ہیں، باپ کے پاس نہیں ہوتا، رات کو بچوں کو قتل کرتا ہے اور اس کے بعد خود سوزی کر لیتا ہے۔ اس کے اوپر ہم کیا کر رہے ہیں؟ کہاں پہ ہماری پالیسی ہیں؟ میڈیا کو تو ایک خبر مل جاتی ہے کہ غربت کے ہاتھوں دل برداشتہ ہو کر باپ نے اپنے بچوں کو قتل کرنے کے بعد خودکشی کر لی۔ یہ ہماری بریکنگ نیوز ہے۔ پالیسی بنانے والے ادارے کہاں پر ہیں؟ کسی نے جا کے ان کا گربان پکڑا کہ یہ آپ کون سی پالیسی دے رہے ہیں؟ آپ کیا کر رہے ہیں کہ غربت سے مارے ہوئے لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں؟ بدقسمتی سے پاکستان کے اندر غربا لوگ جو ہیں، جو غریب لوگ ہیں، ان کو نوکریاں نہیں مل رہی۔ اگر کسی کے اوپر کوئی مہربانی کر بھی دیتا ہے، اس کو کوئی 17-18 ہزار کی 20 ہزار کی نوکری دے دیتا ہے، پھر اس کے اوپر احسان جتاتا ہے۔ اگر 17-18 یا 20 ہزار کی کوئی نوکری کر رہا ہے، 10-12-14 ہزار اس کا بجلی کا بل آتا ہے، ذرا باہر نکلیں دیکھیں کہ جو کھانے پینے کی روزمرہ کے استعمال کی چیزیں ہیں ان کی قیمتیں کہاں پر چلی گئی۔ وہ بندہ 20 ہزار کمانے کے بعد بھی نہیں 2 وقت کی روٹی نہیں باعزت طریقے سے دے سکتا۔ ان جو پالیسی والے ادارے ہیں ان سے کبھی آپ نے پوچھا؟ صرف تنقید کرتے ہیں آپ، اس حکومت نے یہ کر دیا۔ وہ بڑے فخر سے ایک صاحب آتے ہیں بابو بن کے، ٹائی کوٹ لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ پوچھتے ہیں جی اچھا بتائیں آپ کیا کر رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جی ہم تو ٹھیک ہے، ہم تو یہ ڈیلیور کریں گے، پاکستان بدل جائے گا۔ کیا تو انہوں نے ہے، کیا تو انہوں نے، ایک دوسرے کے اوپر الزامات، لیکن میڈیا کی وجہ سے کوئی پازیٹیو چینجز نہیں آ رہی بدقسمتی کے ساتھ۔ اور لوگ جو ہیں وہ غربت کے مارو جو ہے وہ خودکشیاں کر رہے ہیں، خود سوزیاں کر رہے ہیں۔ میڈیا کے پاس ٹائم نہیں ہے۔ میڈیا کے نزدیک اگر کوئی ماں اپنے بچوں کے ساتھ دریا میں کود جائے، صرف اور صرف ایک خبر ہے، نتھنگ ایلس۔ اس کے اوپر رات میں کتنے سارے شوز ہوتے ہیں۔ متعلقہ جو بھی منسٹریز ہیں یا جو متعلقہ حکام ہوتے ہیں ان کو بلا کر کبھی کسی نے پوچھا کہ حضرت یہ لوگ مرے ہیں، اس کے ذمہ دار آپ ہیں؟ نہیں، میڈیا کے پاس فرصت نہیں ہے۔ میڈیا کے پاس صرف ایک ہی کام ہے کہ اپنے تینوں چاروں پارٹیز کا ایک ایک بندہ بلانا ہے اور ایک دوسرے کو گندا کرنا ہے، لان تان کرنی ہے، ایک دوسرے کے اوپر تنقید کرنی ہے، گالیاں دینی ہے، ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا ہے، اس کے علاوہ نہیں۔ اگر یہ معاملہ یوں ہی چلتا رہا تو پھر یقینی طور کے اوپر میڈیا کی وجہ سے پاکستان کو وہ نقصان ہوگا جو شاید اس سے پہلے نہیں ہوا۔ اور دوسرا بدقسمتی سے جو سوشل میڈیا ہے، اگر اس کا پازیٹیو استعمال کیا جاتا تو بڑا اچھا تھا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم زینب مرڈر کیس کی بات کریں یا کسی اسپتال کے اندر کوئی ڈاکٹر نہیں پہنچتا یا اس کا جو دیگر پیرامیڈیکل سٹاف ہوتا ہے وہ نہیں آتا، ایک سوشل میڈیا کے اوپر ایک بچہ یا بچی جاتے ہیں، موبائل سے فوٹیج بناتے ہیں، وائرل ہوتی ہے، ایکشن ہوتا ہے، چیزیں بہترین ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ لیکن دوسری طرف ہم وہی دیکھتے ہیں کہ وہی مائک کسی نے پکڑا ہوا ہے اور کسی جگہ پہ کھڑا ہوا ہے کوئی رابعہ پیرنی ٹائپ لوگوں کے پاس اور بتا رہا ہے جی کہ اس طریقے سے کر کے یہ ایسے کرتی ہیں، اور اتنی گھٹیا غلیظ شرمناک قسم کے سوالات۔ یہ ہے سوشل میڈیا کا استعمال۔ اگر سوشل میڈیا کے پازیٹیو استعمال کی طرف اس کو لے کر نہ آئے، جس کا دل چاہ مائک اٹھا کر کچھ بھی کہتا رہا، تو پھر یقینی طور کے اوپر یہ جو ہے ناقابل قبول قسم کی ایک صورتحال ہو جائے گی، جو کہ یقینی طور کے اوپر پاکستان کے لیے نقصان دہ ہوگی۔ اور میڈیا کو میرا خیال ہے کہ موجودہ صورتحال کے اندر اگر میڈیا نے ایک اچھا کردار ادا کیا ہوتا تو پھر دنیا کی نظر میں پاکستان دہشت گردی کا وکٹم ہوتا، ایپی سینٹر نہ ہوتا۔ لوگ پاکستان کی طرف امید سے دیکھ رہے ہوتے، یقین سے دیکھ رہے ہوتے، ہماری قربانیوں کو سراہا جا رہا ہوتا، ہمیں سلام کیا جاتا، ہم سے بار بار ڈو مور کا مطالبہ نہ ہوتا اور پاکستان کو دہشت گردی کا ایپی سینٹر نہ سمجھا جاتا۔
اس بارے میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے. جانے سے پہلے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.